الله أكبر الله أكبر الله أشهد أن لا إله إلا الله أشهد أن لا إله إلا الله. بسم الله الرحمن الرحيم. قیام اللیل میں پڑھے گئے 15ویں پارے کا خلاصہ سماعت فرمائیں. یہ پارا سورہ بنی اسرائیل سے شروع ہو رہا ہے. پہلی آیت کا پہلا لفظ سبحانہ ہے. عربی کا یہ لفظ سبحانہ جہاں ذکر کیا جاتا ہے اس کے بعد کسی غیر معمولی امر کا، کسی تعجب خیز چیز کا ذکر ہوتا ہے. چونکہ اس لفظ کے بعد نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے اسراء کا ذکر ہوا ہے، یعنی رات کے ایک حصے میں اللہ تعالی اپنے نبی کو بیت المقدس لے گیا، تو بیت الحرام سے بیت المقدس تک کا جو سفر ہے وہ اسراء کہلاتا ہے. اور پھر بیت المقدس سے آسمانوں تک کا سفر معراج کہلاتا ہے. معراج کا تذکرہ سورہ نجم کے اندر ہے. ارشاد فرمایا گیا، سبحان الذی اسرا بعبده لیلا من المسجد الحرام الى المسجد الاقصی الذی بارکنا حوله لنریه من آیاتنا انه هو السمیع البصیر. پاک ہے وہ ذات جس نے اپنے بندے کو رات کے ایک حصے میں سیر کرا دیا بیت الحرام سے بیت المقدس تک کا. یہ سفر کس لیے تھا؟ لنوریہ من آیاتنا، تاکہ ہم اپنے نبی کو اپنی بہت ساری نشانیاں دکھلائیں. نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے آسمان پر جانے اور اس سفر کو معراج کہا جاتا ہے. معراج پر ابن حزم نے تمام امت کا اجماع نقل کیا ہے، یعنی نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کو معراج ہوئی اس پر تمام امت کا اجماع ہے. جو کوئی آدمی یہ کہے کہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم
بجسد انصوری آسمان پر تشریف نہیں لے گئے، بلکہ یہ واقعہ خواب میں ہوا ہے، وہ در حقیقت اجماع کا منکر ہے۔ یہ واقعہ کب پیش آیا؟ ہجرت سے ایک سال پہلے۔ نیز یہیں یہ نکتہ بھی معلوم ہوا کہ ہجرت سے ایک سال پہلے جب معراج کا واقعہ پیش آیا تو معراج ہی میں آپ کے اوپر پانچ نمازیں فرض کی گئیں، اور آپ نے امت کو یہ تحفہ نماز کا لا کر کے دیا۔ اس کا مطلب یہ ہوا کہ پنج وقتہ نمازیں بھی ہجرت سے ایک سال قبل فرض ہوئی ہیں، اس لیے کہ پانچ وقت کی نمازیں معراج میں فرض ہوئی ہیں۔ معراج جسمانی ہوئی، روحانی نہیں۔ اس پر پہلی دلیل تو یہ لفظ ہے سبحانہ، جس کے بارے میں میں نے کہا کہ یہ جہاں ذکر کیا جاتا ہے اس کے بعد کوئی غیر معمولی اور تعجب خیز بات کہی جاتی ہے، اور خواب تو کوئی تعجب خیز بات ہے نہیں، کوئی غیر معمولی واقعہ تو ہے نہیں، خواب تو ہر ایک آدمی دیکھتا رہتا ہے۔ پھر یہاں اگر نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کو معراج اگر روحانی کرائی گئی، خواب میں کرائی گئی، تو یہ کوئی تعجب کی بات تو تھی نہیں، یہاں سبحانہ کا لفظ لانے کی ضرورت نہیں تھی۔ تو آپ کے معراج جسمانی پر پہلی دلیل لفظ سبحانہ ہے، اور دوسرا لفظ اسرا۔ اسرا کا مطلب ہوتا ہے سیر کرانا، روح کے لیے سیر کرانے کا لفظ نہیں آتا، بلکہ روح مال جسد کے لیے لفظ اسرا آتا ہے۔ تیسرا لفظ بعبدہ، اپنے بندے کو، یہ لفظ عبد بتا رہا ہے کہ آپ کو معراج جسمانی ہوئی ہے، اس لیے کہ عبد کا مطلب ہوتا ہے غلام، اور غلام صرف روح کے اوپر نہیں بولا جاتا، بلکہ روح مال جسد کے اوپر عبد کا اطلاق ہوتا ہے۔ تو یہ سارے کے سارے الفاظ اس بات کی دلیل ہیں کہ آپ کو جسد عنصری کے ساتھ معراج کرائی گئی، یہ معراج جسمانی تھی۔ پہلے آپ بیت الحرام سے بیت المقدس تشریف لے گئے، آپ کے ہمراہ حضرت جبرائیل علیہ السلام، اور یہ رات کے ایک مختصر سے حصے میں ہو گیا، جبکہ بیت الحرام سے بیت المقدس تک کا جو سفر ہے وہ 1000 میل کا ہے۔ اگر کوئی آدمی اونٹ سے سفر کرے تو اسے 40 دن لگ جائیں گے۔ آپ جبرائیل کے ساتھ پہلے یہاں آئے اور بیت المقدس میں تمام انبیاء کرام کی امامت فرمائی۔ بیت المقدس میں تمام انبیاء کرام کی امامت فرمانا اس بات کی دلیل ہے کہ اب آپ سے پہلے جتنے انبیاء کرام کی شریعتیں ہیں وہ سب کے سب منسوخ ہو چکی ہیں، اس لیے کہ جب انبیاء کرام آپ کے مقتدی بن گئے تو تمام انبیاء کرام کی امتیں تو بدرج اولا مقتدی ہو گئی۔ جب تمام انبیاء آپ کے مقتدی بن گئے اور آپ سب کے امام، امام الانبیاء، یعنی آپ سے پہلے جتنے بھی انبیاء آئے سب کی امامت آپ نے فرمائی، اس کا مطلب یہ ہوا کہ آپ سے پہلے جتنے انبیاء کرام آئے ان کی شریعتیں منسوخ ہو چکی ہیں، اب کسی شریعت کے اوپر عمل نہیں کیا جائے گا قیامت تب۔ اب اگر عمل ہوگا تو شریعت محمدیہ کے اوپر، جو دین، جو شریعت نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم لے کر کے آئے۔
اسرا کے واقعے کے بعد فوراً بنی اسرائیل کے دو فسادوں کا ذکر ہو رہا ہے. فرمایا گیا وَقَضَيْنَا إِلَى بَنِي إِسْرَائِيلَ فِي الْكِتَابِ لَتُفْسِدُنَّ فِي الْأَرْضِ مَرَّتَيْنِ وَلَتَعْلُنَّ عُلُوًّا كَبِيرًا فَإِذَا جَاءَ وَعْدُ أُولَاهُمَا بَعَثْنَا عَلَيْكُمْ عِبَادًا لَنَا أُولِي بَأْسٍ شَدِيدٍ فَجَاسُوا خِلَالَ الدِّيَارِ وَكَانَ وَعْدًا مَفْعُولًا ثُمَّ رَدَدْنَا لَكُمُ الْكَرَّةَ عَلَيْهِمْ. کہ بنی اسرائیل دو مرتبہ شرارتیں کریں گے اور یہ شرارتیں بہت بڑی ہوں گی, اور ان دو بڑی شرارتوں کی وجہ سے ان کے اوپر دو بڑے بڑے عذابات نازل کیے جائیں گے. پہلی شرارت انہوں نے کیا کی؟ ایک تو انہوں نے کھلم کھلا اللہ تبارک و تعالیٰ کے حکموں سے انحراف کرنا شروع کر دیا, اور یہی نہیں بلکہ ان کی جراتیں اتنی بڑھ گئی تھیں کہ انہوں نے حضرت یشیہ علیہ السلام, حضرت یرمیہ علیہ السلام جیسے پیغمبروں کو قتل کر ڈالا. اللہ نے ان کی ان بدعملیوں کی سزا اس طرح دی کہ ایشیا سے, بابل سے بادشاہ بخت نصر ایک بڑا لشکر لے کر کے آندھی طوفان کی طرح چلا اور بجلی بن کر کے ان کے اوپر گرا. لاکھوں لوگوں کو اس نے تہتیغ کیا اور یہودیوں کا جو مرکز تھا یروشلم اس کو تاخت و تاراج کر ڈالا, بیت المقدس کو پیوند زمین کر دیا, تورات کے نسخے ڈھونڈ ڈھونڈ کر جلا دیے گئے, اور یہ اعلان کر دیا گیا کہ اگر کسی کے پاس تورات کا نسخہ پایا گیا تو اس کی سزا صرف موت ہوگی. یہ حملہ بابل کے بادشاہ بخت نصر نے کب کیا؟ 587 قبل مسیح, یعنی حضرت عیسیٰ علیہ السلام سے 587 سال پہلے. اس میں لاکھوں یہودی مارے گئے اور ان کی عورتیں, ان کے بچے, نوجوان لونڈی اور غلام بنا لیے گئے. یہ اپنے کیے پر بہت پشتائے, نادم ہوئے, اللہ تبارک و تعالیٰ کے حضور گڑ گڑائے. اللہ تعالیٰ نے ان کے اوپر رحم کیا. ایران کے بادشاہ سائرس نے بابل کے اوپر حملہ کر کے ان سب کو آزاد کرا دیا. پھر یہ یروشلم میں آ کر کے بس گئے. کچھ عرصہ بعد پھر انہوں نے وہی رفتار بے ڈھنگی اختیار کر لی, اپنی بدعملی پھر سے شروع کر دی, ان کی بدکرداریاں پھر سے عام ہو گئیں, یہاں تک کہ انہوں نے اتنی بڑی جرات کی کہ اس وقت کا جو حکمراں تھا اس نے ایک رقاصہ کے کہنے پر, ایک ڈانسر کے کہنے پر حضرت یحییٰ علیہ السلام کو قتل کر دیا اور ان کے سر کو اس ڈانسر کے سامنے پیش کیا. انہوں نے حضرت زکریہ علیہ السلام کو قتل کیا. یہ وہی لوگ ہیں جنہوں نے حضرت عیسیٰ علیہ السلام کے قتل کا منصوبہ بنایا. یہ تو اور بات ہے کہ اللہ تبارک و تعالی نے ان کو اس منصوبے میں کامیاب نہیں ہونے دیا اور حضرت عیسیٰ علیہ السلام کو آسمان پر اٹھا لیا, اور وہ چوتھے آسمان پر ہیں اور قرب قیامت میں نازل ہوں گے. یہ ہم مسلمانوں کا عقیدہ ہے. اللہ تبارک و تعالی نے ان کی اس بے باکی اور جرات, ڈھٹائی اور بے شرمی اور بے حیائی اور اتنی خطرناک بدکاری پر روم کے بادشاہ ٹائٹس کو مسلط کر دیا. روم کا بادشاہ ٹائٹس ایک بہت بڑا لشکر لے کر کے یروشلم کی طرف چلا. اس بادشاہ نے بھی وہی کیا جو اس سے پہلے بخت نصر کر چکا تھا.
بیت المقدس کو ڈھا دیا گیا، تقریباً 133,000 آدمیوں کو قتل کیا اور 79,000 آدمیوں کو گرفتار کر کے لونڈی اور غلام بنا کر کے روم لے گیا۔ یہ واقعہ کب ہوا؟ حضرت عیسیٰ علیہ السلام کے آسمان پر رفع کے 70 سال بعد، جب حضرت عیسیٰ علیہ السلام کو زندہ آسمان پر اٹھا لیا گیا، اس کے 70 سال کے بعد یہ واقعہ ہوا۔ سوال یہ ہے کہ عنوان تو ہے بنی اسرائیل اور مضمون کو شروع کیا جا رہا ہے معراج اور اسراء کے واقعے سے، تو معراج میں اور یہودیوں کے ان کارناموں سے کیا تعلق ہے؟ اسراء اور معراج سے یہودیوں کے ان واقعوں کا کیا تعلق ہے؟ جواب اس کا یہ ہے کہ یہی وہ رات ہے جس رات کو اللہ تبارک و تعالی نے اپنے رسول کو آسمانوں پر بلایا، بلند کیا، اسی رات کو آپ نے تمام انبیاء کرام کی امامت فرمائی، جس سے یہ ظاہر کر دیا گیا کہ اب وہ امت جو ہزاروں سال سے فضیلت کے اسٹیج کے اوپر اپنا رول ادا کر رہی تھی، اس امت کو اس کی بدعملی اور بدکرداریوں کی وجہ سے اس فضیلت کے اسٹیج سے، عظمت کے اس پلیٹ فارم سے ہٹا دیا گیا ہے اور اس اسٹیج کے اوپر امت محمدیہ کو لا کر کھڑا کر دیا گیا ہے۔ ایک وجہ تو یہ، دوسری وجہ یہ کہ اس ضابطے الہی سے کوئی بھی قوم، یہاں تک کہ مسلمان بھی مستثنا نہیں، اگر یہ وہی حرکتیں کرنے لگے جو حرکتیں بنی اسرائیل کر چکے ہیں تو ان کو بھی فضیلت اور عظمت کے اس اسٹیج سے اتار کر پھینک دیا جائے گا۔ ان میں کچھ سرخاب کا پر نہیں لگا ہوا ہے کہ بنی اسرائیل وہی حرکتیں کریں تو ان کو سزا دی جائے اور مسلمان وہ حرکت کریں تو انہیں سزا نہ دی جائے، بلکہ اللہ تبارک و تعالی کے اس ضابطے الہی سے کوئی بھی قوم مستثنا نہیں ہے۔ انہیں کیا سزا دی گئی تھی؟ کچھ سزاؤں کا تذکرہ آیات میں ذکر کر دیا گیا ہے، بتایا گیا کہ یہ جب اپنی بدکرداریوں کے میدان میں بہت آگے نکل گئے، دو مرتبہ انہوں نے بڑے بڑے گناہ کیے تو ہم نے انہیں دونوں مرتبہ دو بڑی بڑی سزائیں دی، اور سزا کس طرح دی گئی؟ سب سے پہلے تو مسجد گرا دی گئی۔ مسجدیں کیا ہوتی ہیں؟ یہ روحانی مراکز ہوتے ہیں، اللہ کے جو گھر ہوتے ہیں، مسجدیں جو ہوتی ہیں وہ روحانی مرکز کی حیثیت رکھتی ہیں۔ اگر مسلمانوں کو مساجد سے دور کر دیا جائے تو مسلمانوں کا حال اس کٹی پتنگ کسی ہو جاتی ہے جس کا رابطہ ڈور سے کٹ گیا ہو۔ اب پتنگ جس کا رابطہ ڈور سے کٹ گیا ہو کہیں بھی جا کر گر سکتی ہے، نالے میں، بیابان میں، درخت میں بھی الجھ سکتی ہے۔ تو حملہ آور قومیں پہلے یہ کرتی ہیں کہ قوم کو ان کے روحانی مرکزوں سے کاٹ دیا جائے۔ تو انہوں نے بیت المقدس کو اٹھا دیا۔ آج بھی ضابطہ الہی وہی ہے، اگر تم وہی کام کرو گے جو یہودیوں نے کیا تو تمہارے بھی مقدس ادارے، مقدس مقامات ڈھا دیے جائیں گے، طویلوں میں بدل دیے جائیں گے۔ اور وہاں کہا گیا فجاسو خلالت دیار، وہ گھر میں گھس گئے، یعنی تمہاری عزتیں، تمہارے ناموس داؤں پر لگ گئے۔
آزادی غلامی میں تبدیل ہو گئی. تو تمہاری مسجدیں طویلا بنا دی جائیں گی، تمہاری عزت و ناموس داؤں پر لگ جائے گی. اگر تم نے وہی حرکتیں کی جو بنی اسرائیل کر چکے ہیں، اس کے بعد یہ ارشاد فرمایا گیا کہ انسان بڑا جلد باز ہے. وَكَانَ الْإِنسَانُ عَجُولًا، آیت کریمہ ہے، وَيَدْعُ الْإِنسَانُ بِالشَّرِّ دُعَاهُ بِالْخَيْرِ وَكَانَ الْإِنسَانُ عَجُولًا. انسان فطری طور پر جلد باز واقع ہوا ہے، کبھی کبھی جب اس کے اوپر تکلیف آتی ہے تو تکلیف کے وقت اپنے اوپر بد دعا کرنے لگتا ہے، اللہ مجھے موت دے دے، اللہ مجھے تباہ و برباد کر دے. اور کبھی کبھی بچوں کے اوپر بد دعائیں کرنے لگتا ہے. وید الانسان بالشر دعاءه بالخير وكان الانسان عجولا. ایک حالت تو اس کی یہ ہے، اجلت پسندی جو اس کی فطرت میں داخل ہے اس کی وجہ سے ایسی حرکتیں کرتے بیٹھ جاتا ہے، ایسی حرکتیں کرنے لگتا ہے، اپنے بچوں کے اوپر بد دعائیں کرنے لگتا ہے، اپنی ہلاکت کے تعلق سے بد دعا کرنے لگتا ہے. یہ تو اللہ تبارک و تعالیٰ کا فضل و کرم ہے کہ اس کی ساری بد دعائیں اللہ قبول نہیں کرتا، نہیں تو اگر ہر بد دعا قبول ہو جائے تو صفحہ ہستی پر وہ چند دنوں زندہ نہ رہ سکے. اور جلد بازی کی وجہ سے ایک اور بات، ایک اور کام وہ کرتا ہے، وہ کیا ہے کہ فوری نفع کے لیے، فوری راحت کے لیے وہ آخرت کی جو ابدی راحت ہے اس کو فراموش کر دیتا ہے. دنیا کی فوری راحت کو آخرت کی ابدی راحت کے اوپر ترجیح دینے لگتا ہے کہ ابھی جو کچھ ہاتھ آئے لے لو، مرنے کے بعد دیکھا جائے گا. ایسا کیوں کرتا ہے؟ اس لیے کہ اس کی فطرت میں اجلت پسندی داخل ہے. کہیں بھی کوئی ٹیپ ٹاپ کی چیز دیکھتا ہے فوراً لپک پڑتا ہے، وہ یہ نہیں دیکھتا کہ اس لہلہاتے سبزہزار کے اندر کہیں مارو کشدم نہ چھپے ہوئے ہوں، کہیں سانپ اور بچھو نہ چھپے ہوئے ہوں، بس ظاہری ٹیپ ٹاپ دیکھ کر کے فوراً دوڑ پڑتا ہے. اپنی ہلاکت کے بارے میں بھی کچھ نہیں سوچتا. ایسا کیوں کرتا ہے؟ اس لیے کہ وہ عجول ہے. وَيَدْعُ الْإِنسَانُ بِالشَّرِّ دُعَاءَهُ بِالْخَيْرِ وَكَانَ الْإِنسَانُ عَجُولًا. آگے پھر فرمایا جا رہا ہے، وَكُلَّ إِنسَانٍ أَلْزَمْنَاهُ طَائِرَهُ فِي عُنُقِهِ وَنُخْرِجُ لَهُ يَوْمَ الْقِيَامَةِ كِتَابًا يَلْقَاهُ مَنْشُورًا اقْرَأْ كِتَابَكَ كَفَى بِنَفْسِكَ الْيَوْمَ عَلَيْكَ حَسِيبًا. ہر انسان کے نام اعمال کو اس کی گردن میں لٹکا دیا گیا ہے. سوال یہ ہے کہ جب ہر انسان کا نام اعمال اس کی گردن میں لٹکا دیا گیا تو دکھائی نہیں دیتا، کیوں دکھائی نہیں دیتا؟ جواب اس کا یہ ہے کہ اگر دکھائی دے جائے تو پھر امتحان کہاں رہ جائے گا. اس کا مطلب یہ ہے کہ ایک نامہ اعمال تو الین اور سجین کے اندر رکھ دیا جاتا ہے، اور نامہ اعمال کا ایک زیروکس، اس کی ایک زیروکس کاپی اس کے گلے میں لٹکا دی جاتی ہے. قیامت کے دن وہی نامہ اعمال اس کے سامنے کھول دیا جائے گا. وَنُخْرِجُ لَهُ، اور ہم نکالیں گے اس کے لیے کتاب، يَلْقَاهُ مَنْشُورًا، اس کے سامنے کھلی ہوئی، اور کہا جائے گا اقرا کتابک، پڑھ اپنی کتاب کو اور بتا کہ اس کے اندر جو کچھ لکھا ہوا ہے اس کے اندر ہمارے حفظہ نے، ہمارے فرشتوں نے کچھ کمی بیشی کی ہے. فَيَقُولْ لَا يَا رَبِّ، جو جو فرد جرم اس کے اوپر عائد کی گئی ہے ہر فرد جرم کو تسلیم کرنے پر مجبور ہو جائے گا. ہر ایک تحریر کے اوپر یہی کہے گا سب سچ لکھا ہوا ہے، کہیں کوئی غلطی فرشتوں نے نہیں کی ہے. فَيَقُولْ لَا يَا رَبِّ، کوئی غلطی نہیں ہوئی. آگے فرمایا گیا کہ کسی عمل کی قبولیت کے لیے تین شرطیں ہیں. آدمی کوئی بھی عمل کرے، جب تک یہ تین شرطیں نہ پائی جائیں تب تک عمل اللہ تبارک و تعالی قبول نہیں کرتا. پہلی شرط کیا ہے؟ نیت صحیح ہو. آپ دیکھیں گے کہ امام بخاری رحمت اللہ نے جو بخاری شریف لکھی ہے اس میں جو حدیثیں جمع کی ہیں، سب سے پہلی حدیث کون سی لائے ہیں؟
حدیث نیت کو انہوں نے اپنی جامع صحیح کا سرنامہ اور عنوان قرار دیا ہے یہ بتانے کے لیے کہ اس حدیث کے بعد جتنی حدیثیں آتی ہیں اور جتنی حدیثوں کے اندر زندگی کے تعلق سے احکامات بیان کیے گئے ہیں اس وقت تک قبول نہیں ہوں گے جب تک آدمی کی نیت صحیح نہ ہو۔ ہر نیک کام میں نیت شرط ہے، تو عمل کی قبولیت کے لیے پہلی شرط کیا؟ نیت صحیح ہو۔ نیت صحیح ہونے کا مطلب کیا؟ وہ کام کرے خالص اللہ کو خوش کرنے کے لیے، اس کی رضا کے لیے نیت صحیح ہو، اور دوسرے عمل صحیح ہو۔ نیت کر لے لیکن عمل وہ صحیح نہ ہو۔ عمل کب صحیح ہوتا ہے؟ جب اللہ کے حکموں کے مطابق وہ کام کرے گا تب عمل صحیح ہوگا۔ قرآن نے جیسا کہا، نبی نے جیسا کر کے بتایا، اگر اس طریقے سے کرتا تب تو عمل صحیح ہوگا، ورنہ عمل صحیح نہیں ہوگا۔ اپنی مرضی سے جس طرح چاہے کرے، جس طرح چاہے نماز پڑھے، اپنی مرضی سے جس طرح چاہے زکات دے، جس طرح چاہے حج کرے، ایسا حج، ایسی نماز، ایسی زکات اور ایسے اعمال اس کے قبول ہوں گے؟ نہیں۔ کوئی بھی عمل کرے وہ قرآن و سنت کے مطابق کرے تب عمل صحیح ہوگا۔ تو ایک شرط تو یہ نیت صحیح ہو، اور دوسرے یہ کہ عمل کتاب و سنت کے مطابق ہو، یعنی عمل صحیح ہو، اور تیسرے عقیدہ صحیح ہو۔ نیت بھی صحیح ہو، عمل بھی صحیح ہو، مگر عقیدہ صحیح نہ ہو تو اس کا عمل صحیح ہو ہی نہیں سکتا، اس کی نیت تک کا اعتبار نہیں ہوگا اگر عقیدہ صحیح نہیں۔ اللہ تبارک تعالیٰ نے ارشاد فرمایا، ومن اراد الآخرت، آخرت کا ارادہ کرے، یعنی نیت صحیح ہو، وسع لہا سعیہا، اس کے لیے کوشش کرے، یہ ہے عمل صالح ہو، وہ مؤمن، اس حال میں کہ وہ ایمان والا ہو، یہ قید بتا رہی ہے کہ عقیدہ صحیح ہونا ضروری ہے۔ یہ تین شرطیں جب پائی جائیں گی تب آدمی کا عمل صحیح مانا جائے گا۔ آگے کچھ اخلاقیات کی تعلیم دی جا رہی ہے، کئی اخلاقی قدروں کا ذکر ہے بطور خاص۔ وَقَضَى رَبُّكَ أَلَّا تَعْبُدُوا إِلَّا إِيَّاهُ وَبِالْوَالِدَيْنِ إِحْسَانًا، اللہ نے یہ فیصلہ کر لیا ہے، تمہارے رب نے یہ فیصلہ کر لیا کہ اللہ کے علاوہ کسی کی عبادت نہ کرو، اور اللہ نے اپنی عبادت کے بعد ماں باپ کے ساتھ حسن سلوک کرنے کا تذکرہ فرمایا ہے۔ کیوں؟ اس لیے کہ غور کیا جائے تو اللہ تبارک و تعالی خالق حقیقی ہے اور ماں باپ خالق مجازی ہیں، اس لیے کہ حقیقی پیدا کرنے والا تو اللہ ہے لیکن ماں باپ اس کا ذریعہ بنتے ہیں، ماں باپ ہی کی وجہ سے بچہ وجود میں آتا ہے۔ تو اللہ خالق حقیقی اور بندہ ماں باپ خالق مجازی، تو پہلا حق خالق حقیقی کا کہ اس کے ساتھ کسی کی عبادت نہ کی جائے، اس کے علاوہ کسی کی عبادت نہ کی جائے، اس کے ساتھ کسی کو شریک نہ کیا جائے۔ اب خالق حقیقی کا حق بیان کرنے کے بعد ضرورت تھی کہ اب خالق مجازی کا حق بیان کیا جائے۔ خالق مجازی کون ہے؟ ماں باپ، ان کے ساتھ حسن سلوک کرو۔ دوسرے، اللہ تبارک و تعالی رب حقیقی، اس کے بعد پرورش کون کرتے ہیں؟ ماں باپ، لہذا وہ مربی مجازی ہوئے۔ رب حقیقی کا حق بیان کرنے کے بعد فوراً مربی مجازی کا حق بیان کیا گیا۔ رب حقیقی کا حق کیا؟ اس کے علاوہ کسی کی عبادت نہ کی جائے، اس کے ساتھ کسی کو شریک نہ کیا جائے، اور مربی مجازی کا حق کیا ہے؟ کہ ان کے ساتھ حسن سلوک کیا جائے۔ غور کیجئے تو ایک بڑی پیاری بات یہاں کہی گئی ہے، فرمایا گیا بالوالدین احسانا، اما یبلغن عندک الکبر احدہما او کلاہما، ان میں سے ایک اگر بڑھاپے کو پہنچ جائے یا دونوں، بتائیے ترتیب کیسی ہونی چاہیے تھی، دونوں بڑھاپے کو پہنچ جائیں یا ان میں سے ایک، ایسا بولنا چاہیے تھا، لیکن اللہ نے پہلے کیا کہا؟ ان دونوں میں سے ایک بڑھاپے کو پہنچ جائے یا دونوں بڑھاپے کو پہنچ جائیں، اشارہ اس بات کی طرف ہے کہ ان میں سے ایک اگر بڑھاپے کو پہنچ گیا، اس کا ساتھی نہیں رہ گیا ہے، رفیق سفر نہیں رہ گیا ہے، تو وہ حسن سلوک کا اور زیادہ مستحق ہے۔ اس لیے کہ جب تک بوڑھا بوڑھی دونوں رہتے ہیں نا، تب تک وہ ایک دوسرے سے بیان کر کے اپنے غموں کو غلط کر لیا کرتے ہیں۔ دیکھو آج بہو نے ایسا کہا،
بیٹے نے دیکھو میرے تعلق سے ایسی بات کہی, بیٹے سے دوا لانے کے لیے کہا تھا, دیکھو کیسی غفلت برت رہا ہے, کیسی لاپرواہی کر رہا ہے. تو کوئی تکلیف آتی ہے تو بوڑھا بوڑھی دونوں ایک دوسرے سے کہہ کر کے اپنے غم کو ہلکا کر لیتے ہیں. اللہ تبارک تعالیٰ فرماتا ہے کہ جب ان دونوں میں سے ایک کو اٹھا لیتا ہوں ایک ہی باقی رہ جاتا ہے, وہ اپنا غم کس سے بیان کرنے جائے گا. وہ لہذا اسی صورت میں ماں ہو یا صرف باپ رہ جائے, وہ تمہارے حسن سلوک کے سب سے زیادہ مستحق ہے. اس لیے کہ جب دونوں رہیں گے تو کوئی مصیبت آ جائے گی تو دونوں اپنی مصیبت کو بانٹ لیں گے. دونوں میں سے ایک نہیں رہ گیا تو اپنا غم کس سے غلط کرے گا, مصیبت کس سے بانٹے گا. لہذا ان میں سے ایک رہ جائے تو وہ تمہارے حسن سلوک کا بہت زیادہ مستحق ہے. اسی وجہ سے اللہ تبارک و تعالی نے پہلے ایک کا تذکرہ فرمایا, اما یبلغن عندک الکبر احدہما, پہلے عہد کا ذکر فرمایا, او کلاہما, یا دونوں رہے. کس طرح پیش آنا ہے؟ فلا تقل لہما اوف, کوئی بات بھی اگر تمہارے طبعِ نفیس کے اوپر گراں گزرے, تمہاری طبیعت کے خلاف ہو, ایسی صورت میں بھی ماں باپ کو اف کہنے کی اجازت نہیں ہے. فلا تقل لہما اوف, خبردار خبردار, ماں باپ کے تعلق سے تمہاری زبان سے ایسی کوئی بات نہ نکلے جس سے ان کی دل آزاری ہو, ان کا دل دکھے. اف نہ کہنا. ولا تنہرہما, انہیں ڈانٹنا نہیں. پہلے نگیٹو پہلو کو ذکر کیا گیا, لا تقل لہما اف, اف نہیں کہنا. ولا تنہرہما, ڈانٹنا نہیں. اب کیا کہا جا رہا ہے, وقل لہما قولا کریما, بات کرنا تو بڑے بھلے انداز میں کرنا, ان دا ایکسلنٹ مینر, بڑے ہی مؤدب انداز میں, بڑے ہی حلیمانہ انداز میں, بڑے ہی کریمانہ انداز میں بات کرنا. اس کے بعد وَاخْفِضْ لَهُمَا جَنَاحَ الذُّلِّ مِنَ الرَّحْمَةِ, رحمت سے اپنی عاجزی کا بازو بچھائے رکھنا. یہاں جناح کے ساتھ ذل لا کر کے اللہ تبارک تعالیٰ یہ بتانا چاہ رہا ہے کہ جیسے مرغی ایک پرندہ ہے, وہ اپنے بچوں کو لے کر کے چرتی اور چگتی رہتی ہے, بچے ادھر ادھر آس پاس اس کے چگتے رہتے ہیں, اور جیسے ہی چیل وغیرہ کا خطرہ مرغی محسوس کرتی ہے ایک آواز نکالتی ہے اور اپنے پروں کو پھیلا لیتی ہے, سارے بچے پر کے نیچے آ جاتے ہیں, ان کو پروں کے نیچے چھپا لیتے ہیں. تو تمہارا رویہ اپنے والدین کے تعلق سے ایسے ہی ہو جیسے کہ وہ مرغی اپنے بچوں کے ساتھ کرتی ہے. وَاخْفِضْ لَهُمَا جَنَاحَ الذُّلِّ مِنَ الرَّحْمَةِ, اور ساتھ ساتھ دعا بھی کرتے رہو, وَقُلْ رَبِّ ارْحَمْهُمَا كَمَا رَبَّيَانِي صَغِيرًا, اے میرے رب میرے ماں باپ کے اوپر اسی طرح رحم فرما جیسا کہ انہوں نے بچپن کے اندر میرے اوپر رحم فرمایا تھا. سخت سردی کے موسم میں بچے نے پیشاب کر دیا ہے, ماں گیلی جگہ میں سو کر کے رات گزار لے گی لیکن بچے کو سوکھی جگہ پہ سلائے گی کہ بچہ اپنی نیند پوری کر لے, اسے کوئی تکلیف نہ پہنچے. کبھی بیمار پڑ جائے تو ماں باپ دونوں گھبرا جاتے ہیں, رات بھر ماں کو نیند نہیں آتی, اور باپ باپ اگر پیسہ نہ ملے تو بھیک مانگنے تک پہ آمادہ ہو جاتا ہے. نہ برسات دیکھتا ہے, نہ گرمی دیکھتا ہے, نہ سردی دیکھتا ہے. اگر ڈاکٹر کی کلینک نہیں کھلی اس کے گھر پہ پہنچ جاتا, ڈاکٹر صاحب میرا بچہ بیمار ہے. یہ نہیں دیکھتا کہ خرچہ کتنا لگے گا, میرا گھر بک جائے گا, میری عزت داؤں پر لگ جائے گی, میری پراپرٹی بک جائے گی, قطعاً کسی چیز کا خیال نہیں کرتا. اللہ اکبر, یہ ساری باتیں آدمی ذہن میں رکھے تو اپنے ماں باپ کے ساتھ کبھی غلط سلوک نہیں کر سکتا. اس کے بعد یہ فرمایا گیا, فضول خرچی سے بچو, ان المبذرین کانوا اخوان الشیاطین, فضول خرچی کرنے والے شیطان کے بھائی ہیں.
ایک ہے اسراف اور ایک ہے تبذیر. اصل میں عربی میں بذر آتا ہے بیج کے لیے, اور تبذیر مطلب بیج چھینٹنا. جب کسان کھیت کے اندر بیج چھینٹتا ہے تو یوں پھینکتا ہے, یوں پھینکتا ہے, وہ بیج کہاں گر رہا ہے اسے معلوم نہیں. تو ایسے ہی آدمی پیسوں کو چھینٹنے لگے کہ پیسہ کدھر جا رہا ہے اسے معلوم نہیں, تو اس کو تبذیر کہتے ہیں. ایسی حرکت کرنے والے لوگ مبذر کہلاتے ہیں, اور یہ شیطان کے بھائی. ایک ہے اسراف, ایک ہے تبذیر. اسراف کا مطلب یہی سمجھ لیں, اسراف کے اندر تین باتیں داخل ہیں. ایک تو ناجائز جگہوں پر خرچ کرے تو سمجھو وہ اسراف کر رہا ہے. جائز کاموں میں پیسہ خرچ کرے لیکن حد سے تجاوز کرے, وہ بھی اسراف ہی ہے. ایک تو ناجائز کاموں میں پیسہ خرچہ کرے, اسراف کر رہا ہے. جائز کاموں میں پیسہ خرچہ کرے مگر حد سے تجاوز کرے, جیسے شادی بیاہ کے اندر آدمی بے تحاشا پیسہ خرچہ کرتا ہے, یہاں تک کہ وہ مقروض بھی ہو جاتا ہے, منع کیا گیا ہے, یہ اسراف ہے. اور تیسرے, اللہ کی راہ میں خرچ کرے مگر مقصود اللہ کو خوش کرنا نہ ہو بلکہ ریا اور نمود کے لیے ہو. دین کے کام میں پیسہ خرچ کرے, ایسا لگ رہا ہے کہ دین کے کام میں دے رہا ہے تو ثواب ہے, اسراف ہے وہ. کیوں؟ اس لیے کہ اگر وہ دین کے راستے میں خرچ کر رہا ہے مگر نیت جو اللہ کو خوش کرنے کی نہ ہو بلکہ ریا اور نمود ہو تو یہ بھی اسراف ہے. اللہ کے راستے میں دینے کے بعد بھی اسراف ہے. اگر آدمی کا مقصد یہ ہو کہ لوگ مجھے سخی کہیں اور مقصد ریا اور نمود ہو. اسراف اور تبذیر میں ایک باریک فرق ہے. اسراف عام ہے, تبذیر خاص ہے. اسراف جو ہوتا ہے یہ مال میں اور غیر مال میں دونوں ہو سکتا ہے, اور تبذیر خالی مال میں ہوتا ہے. مال اور غیر مال دونوں میں اسراف کا کیا مطلب ہے؟ ایک تو مال کو بے تحاشا خرچ کرے, اسراف ہے, اور ایک غیر مال کھانا رکھا ہوا ہے, اب ایک لیمٹ میں کھاؤ, کیا کرتا حلقوم تک بھر لیتا, یہ اسراف ہے. اللہ تبارک و تعالیٰ نے سورہ آراف کے اندر منع فرمایا, فرمایا کلو وشربو ولا تسرفو, کھاؤ پیو مگر اسراف نہ کرو. دیکھو یہاں مال کا تذکرہ نہیں ہے, یہاں ایک حرکت بتائی گئی ہے کہ کھاؤ پیو لیکن حد میں رہ کر کے, ولا تسرفو, کھانے پینے میں اسراف نہ کرو. نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی ایک پیاری حدیث بھی ہے مسلم شریف میں کہ پیٹ کے تین حصے کرتا ہے مومن, پیٹ کے تین حصے کر لو کھاتے, ایک حصہ کھانے کے لیے اور دوسرا حصہ پانی کے لیے اور تیسرے ہوا کے لیے. اب کیا کرتا ہے, یہ تینوں کھانوں سے فل کر لیتا ہے. اب معدہ نہیں خراب ہوگا, طرح طرح کی پیٹ کی بیماریوں میں مبتلا نہیں ہوگا, تو اور کیا ہوگا. خدا کی قسم کلو وشربو ولا تسرفو, ایک آیت کے ان تین ٹکڑوں کے اندر پوری میڈیکل سائنس کو سمو دیا گیا. کھاؤ پیو مگر اسراف نہ کرو, یعنی اکثر بیماریاں معدے کی خرابی کی وجہ سے پیدا ہوتی ہے اور اوور ایٹنگ کی وجہ سے ہوتی ہے, زیادہ کھا لیتا ہے آدمی. تو اسراف اور تبذیر میں فرق یہ ہے کہ اسراف مال اور غیر مال دونوں میں ہوتا ہے, اور تبذیر خاص ہے, یہ صرف مال کے اندر ہوتا ہے. آدمی چھینٹتا ہے مال کو, جیسے کسان بیج کو چھینٹتا ہے. ایک اور اخلاقی تعلیم دی گئی, کیا کہا گیا, ولا تقتلوا اولادکم خشیۃ املاق, اپنی اولاد کو غریبی اور مفلسی کے ڈر سے قتل مت کرو. عام طور پر یہ دیکھا جاتا ہے کہ عورت حاملہ ہوئی, سونوگرافی کرا کے دیکھا گیا کہ بچی ہے, حمل ساقط کرا دیا جاتا ہے, بہت بڑا گناہ ہے. تم نے یہ حمل اس وجہ سے ساقط کرا دیا کہ بچی ہوگی تو اس سے کوئی فائدہ نہیں پہنچے گا بلکہ اس کے اوپر خرچ کرنا پڑے گا. اللہ تبارک و تعالیٰ تمہیں روزی دیتا ہے, تم کو بھی اور اس کو بھی روزی دے گا, تم کون ہوتے ہو اس کو قتل کرنے والے. ان قتلہم کان خطا کبیرا, ان کا قتل بہت بڑی خطا ہے, بہت بڑا گناہ ہے. اللہ نے فرمایا, اس کے بعد یہ تعلیم دی جا رہی, ولا تقربوا الزنا انہ کان فاحشا, زنا کرنا تو دور کی بات, زنا کے قریب بھی مت جاؤ, اس لیے کہ اگر اس کے قریب گئے تو آزمائش میں پڑ جاؤ گے, اور اللہ ہی نہیں چاہتا کہ تمہیں آزمائش میں ڈالے. اس کا مطلب یہ ہوا کہ اللہ کا مقصد بندے کو آزمائش میں ڈالنا نہیں کہ آزمائش میں پڑ جائے پھر اس کے بعد یہ بولے مت کرنا. اس آیت کریمہ سے ایک بات معلوم ہوئی کہ ایسی تقریبات جہاں اختلاط مرد و زن ہو, جہاں پر مرد اور عورتیں دونوں موجود ہوں,
بے حیائی، فحاشی، عریانی کا دور دورہ ہو، اسی طریقے سے فحش فلمیں ہوں، ننگی فلمیں ہوں، مخرب اخلاق، اخلاق کو خراب کر دینے والی لٹریچرز ہوں، ان سب کے قریب مت جاؤ. اس لیے کہ قریب گئے تو آزمائش میں مبتلا ہو جاؤ گے. قریب ہی مت جاؤ کہ تم آزمائش میں پڑو. اور دوسرے، زنا کے بارے میں ایک بات کہی گئی کہ یہ ایک فحش غلط تو ہے، ایک فحش فیل تو ہے، ایک خراب عمل تو ہے، اس کے ساتھ ساتھ یہ راستہ ہے. اچھا، یہ راستہ ہے کیا مطلب؟ وسا سبیلا، راستہ ہے. کیا پیاری بات کہی گئی ہے. بتایا گیا کہ زنا ایک طرف تو ایک برا فیل ہے، برا عمل ہے، فحش غلط ہے، لیکن دوسری خطرناک بات اس کے اندر یہ ہے، اس کا دوسرا خطرناک پہلو یہ ہے کہ یہ راستہ ہے. راستہ ہے کیا مطلب؟ چل نکلا تو آدمی واپس نہیں آتا، اس لیے کہ راستے کی انتہا نہیں ہوتی، آدمی چلتا چلا جاتا ہے. یہی وجہ ہے کہ اگر آدمی جوانی کے اندر اپنے آپ کو زنا سے محفوظ نہیں رکھ سکا تو بڑھاپے تک میں وہ اس مردود فعل سے باز نہیں آئے گا، چور چوری سے باز آ جائے گا، دیگر گناہوں میں مبتلا شخص اس گناہ سے باز آ جائے گا، لیکن زانی جو ہے زنا کے راستے سے واپس نہیں آئے گا. اسی وجہ سے اس کو برا راستہ کہا گیا. برا راستہ is a bad path. اور راستے کی کوئی انتہا نہیں ہوتی، چلتا چلا جاتا ہے. کیا پیاری بات کہی گئی، ایک ٹکڑے میں وسا سبیلا، راستہ ہے یہ. فحش غلط تو ہے، دوسرا خطرناک اور مضر پہلو اس کے اندر یہ ہے کہ یہ راستہ ہے، اس پر جو چلتا ہے واپس بہت کم آتا ہے. اسی وجہ سے آپ دیکھیں گے جنسی بیراہ رو لوگ جو ہوتے ہیں، جنسی کجروی میں جو مبتلا ہوتے ہیں بڑھاپے تک میں، وہ اپنے اس منحوس فعل سے باز نہیں آتے. اس کے بعد کہا گیا ان السمع والبصر والفؤاد کل اولئک کان عنہ مسئولا، یہ دماغ، یہ کان، یہ آنکھ، یہ اللہ کی تین بڑی نعمتیں ہیں، ان کے بارے میں سوال کیا جائے گا. اور نعمت جتنی بڑی ہوتی ہے اس کے بارے میں اتنی ہی سوالات کیے جائیں گے. اتنی زبردست سوالات. کیا مطلب؟ یہاں دماغ سوچتا ہے، فوراً مت کرو، بلکہ کان سے اور آنکھ سے سن کر کے اور دیکھ کر کے اس کی تحقیق کرو. اگر وہ چیز اچھی ہے تو کرو، اور اگر بری ہے تو چھوڑ دو. اولاً تو برا کام سوچو ہی نہیں، اس لیے کہ دماغ سے پوچھا جائے گا. اور اگر سوچا انہوں نے تو سنو اور دیکھو، پرکھو، پرکھنے کے بعد اگر اچھا ہے تو کرو، نہیں تو چھوڑ دو. اس کے بعد ایک بڑی پیاری بات کہی جا رہی ہے، وقال الذین وقالوا اذا كنا عظاما ورفاتا ائنا لمبعوثون خلقا جدیدا، کیا جب ہم مر جائیں گے اور سل گر کر کے مٹی ہو جائیں گے تو کیا دوبارہ اٹھائے جائیں گے؟ کتنی پیاری دلیل دی گئی ہے، اتنی حسین دلیل ہے، قربان جاؤں اس دلیل کے اوپر. اللہ فرما رہا ہے یہ بتاؤ تم پیدا کس سے ہوئے ہو، تم پیدا کس سے ہوئے ہو بتاؤ. تم یہی کہتے ہو نا کہ تم کو دفن کر دیا گیا تو مٹی میں مل گئے، مٹی کے ذرات بکھر گئے، تو تم کو کیسے جمع کر کے انسان بنایا جائے گا اور زندہ کیا جائے گا؟ یہی نا استحالہ پیش کرتے ہو تم. مٹی میں تم کو دفن کر دیا گیا، دفن کرنے کے بعد تم سڑ گل گئے، تمہارے جسم کے ذرات مٹی ہو کر کے ادھر ادھر بکھر گئے. اب ان تمام جسم کے اجزاء کو اکٹھا کر کے وہی جسم بنانا تو محال معلوم ہوتا ہے. ایسے ہی انسان کو جلا دیا گیا، جلنے کے بعد وہ راکھ ہو گیا، راکھ چاروں طرف بکھر گئی، کہیں ندی میں چلی گئی، کہیں کنویں میں چلی گئی، کہیں سہارا میں چلی گئی، کہیں جنگل میں چلی گئی. اب تمام اجزائے جسمانیہ کو اکٹھا کر کے پھر اسے ایک قالب دینا، جسم بنانا، پھر روح پھونکنا، یہ تو بہت محال معلوم ہوتا ہے. اللہ فرماتا ہے ذرا اپنے اوپر غور کر لو، کس سے تم پیدا ہوئے ہو؟ نطفے سے، اسپرم سے پیدا ہوئے ہو، ہے کہ نہیں؟ منی سے پیدا ہوئے ہو. یہ کیا ہے؟ یہ نطفہ، یہ پورے بدن کا نچوڑ ہے، نچوڑ ہے پورے بدن کا. یعنی تمہارے جسم کے اندر بہت سارے اجزاء ہیں، ان اجزائے منتشرہ کو، ان اجزائے
منفردہ کو پورے جسم سے کھینچ کر کے ایک جگہ جمع کرتا ہے نطفہ، اور پھر اسی نطفے سے پتلا بنا کر کے روح پھونک دیتا ہے۔ تو یہ جو نطفہ بنا، یہ تمہارے جسم کے اجزائے منتشرہ ہی تو تھے کہ پورے بدن سے ان کو ایک جگہ جمع کر دیا گیا۔ اگر اس پر تم غور کر لیتے تو یہ استحالہ پیش نہ کرتے۔ اسی طرح تمہارے جسم کے اجزاء کہیں بھی بکھر جائیں تو ہم ان کو جمع کر کے ایسے ہی ایک پتلا بنائیں گے اور روح پھونک دیں گے، زندہ ہو جاؤ گے۔ دیکھتے نہیں کہ نطفہ کیا ہے؟ پورے بدن کے اجزائے منفردہ اور اجزائے منتشرہ کا مجموعہ ہے، یہاں جمع کر دیا جاتا ہے اللہ کر کے پورے بدن سے کھینچ کر کے۔ ایسے ہی بکھرے ہوئے تمام ذرات کو ہم یکجا کریں گے اور پتلا بنا کر کے روح پھونک دیں گے۔ استحالہ کیوں پیش کرتے ہو؟ اس کے بعد ارشاد فرمایا گیا، یوم ندعو کل اناسم بامامہم، قیامت کے دن تمام لوگوں کو ان کے امام کے ساتھ بلایا جائے گا۔ امام سے مراد پیشوا، امام سے مراد پیشوا، اگوا، رہبر۔ امام کو امام کیوں کہا جاتا ہے؟ اس لیے کہ وہ مقتدیوں سے آگے ہوتا ہے۔ یہاں ایک بات کہی گئی کہ ہر آدمی نے دنیا کے اندر جس چیز کو اپنا پیشوا بنایا ہوگا، جس عقیدہ و عمل کو، اتنا ملاؤ، جس عقیدہ و عمل کو پیشوا بنایا ہوگا، جس عقیدہ و عمل کو رہبر بنایا ہوگا، اس عقیدے اور عمل کے ساتھ اس کو بلایا جائے گا۔ یہ مطلب ہوا اس کا۔ آدمی کسی عقیدے کا پیرو ہے، آدمی کسی عمل کا پیرو ہے، تو دنیا میں انسان نے جس عقیدہ و عمل کو اپنا رہبر بنایا ہوگا وہ آگے آگے چلے گا، قیامت کے دن پیچھے پیچھے حضرت جا رہے ہیں، جانا ہی ہے۔ لہذا یہیں عقیدہ و عمل ٹھیک کر لو تاکہ ہمارا پیشوا عقیدہ و عمل یہ اچھا رہے، ہمارا امام اچھا رہنا۔ دنیا ہی میں اچھے پیشوا نہیں رکھتے ہیں، عقیدہ و عمل کیا اچھا رکھیں گے؟ ضرورت ہے اس بات کی، عقیدہ و عمل اچھا رکھو تاکہ اچھا عقیدہ و عمل قیامت کے دن ہمارا رہبر ہو، اس لیے کہ تمام لوگوں کو ان کے امام کے ساتھ، ان کے رہبر کے ساتھ بلایا جائے گا۔ اس کے بعد ایک سوال کا ذکر کیا جا رہا ہے جو کافروں کی جانب سے ہے، یسالونک عن الروح، روح کے بارے میں آپ سے سوال کرتے ہیں کہ روح کیا ہے۔ جواب دیا گیا، قل الروح من امر ربی، اللہ تبارک و تعالی کا ایک امر ہے۔ بس پتا کیا چلا؟ جب سوال کرنے والے کا سوال ایسا ہو کہ اگر جواب دے دیا جائے اور جواب اس کے فہم سے بالاتر ہو، سمجھ نہ سکے، تو اس سوال کا جواب نہیں دیا جاتا، اس لیے کہ جواب اس کے فہم سے بالاتر ہے۔ اگر جواب دے دیا گیا تو وہ گمراہی میں مبتلا ہو جائے گا، سمجھ نہیں پائے گا اس کو۔ جیسے بغدادی قاعدہ پڑھنے والا لڑکا بخاری شریف کے ترجمۃ الباب کے اسرار پوچھے تو اسے کیسے سمجھائیں گے آپ؟ اگر کوئی سمجھانے کی کوشش کرے تب بھی اس کی سمجھ میں نہیں آئے گا۔ ابھی پڑھ رہا ہے بغدادی قاعدہ، سوال کیا کر رہا ہے؟ بخاری شریف کے ترجمۃ الباب کے اسرار اور رموز کیا ہے؟ اگر سمجھایا بھی جائے تو سمجھ نہیں سکے گا، غلط سمجھ لے گا۔ لہذا بہتر یہ ہے کہ اس کے سوال کا جواب ہی نہ دیا جائے۔ یہاں ویسے ہی کیا گیا ہے کہ روح کی حقیقت کو تم سمجھ ہی نہیں سکتے، بس اتنا سمجھ لو کہ وہ ہے۔ کیا ہے وہ؟ سمجھنا چاہو تو اتنا سمجھ لو کہ وہ میرے رب کا امر ہے، اور وہ بھی بہت سارے امروں میں سے ایک امر ہے۔ اس کو میں سمجھاتا ہوں کیسے۔ امر کا کیا مطلب ہے؟ اللہ تعالی نے اس کائنات کو بنانا چاہا تو پہلے اس کے مختلف پرزے بنائے، کوئی پرزا چھوٹا، کوئی پرزا بڑا۔ جیسے کسی مشین کو بنانے کے لیے کوئی پرزا اس کا بڑا ہوتا ہے، کوئی پرزا چھوٹا ہوتا ہے، کہیں چھوٹا نٹ ہوتا ہے، کہیں بڑا نٹ ہوتا ہے۔ یہ ہے تخلیق، بڑا پرزا چھوٹا پرزا بنا دیا، یہ ہوا تخلیق کا درجہ۔ اس کے بعد دوسرا مرحلہ آتا ہے فٹنگ کا۔ بھئی ابھی آپ نے چھوٹے اور بڑے پرزے بنا لیے ہیں، اب ان کو فٹ کیجئے،
تب نہ مشین وجود میں آئے گی. یہ فٹنگ جو ہے یہ تسویہ کہلاتی ہے, تسویہ فٹ کر دینا. اب یہ مشین بن گئی, اب یہ مشین کب تک چلے گی؟ اس کے لیے ایک کتاب دے دی جاتی ہے. دیکھو گھڑی پہلے دی جاتی تھی, اور اب بھی کوئی سامان دیا جاتا ہے نا تو ایک کتاب دی جاتی ہے ساتھ میں. اس کی ویلیڈیٹی کب تک ہے, یہ دوا بنی ہے اس کا ایکسپائری ڈیٹ کیا ہے, اس کے بعد اس کو استعمال نہیں کر سکتے. تو یہ کیا ہے؟ پہلا مرحلہ تھا چھوٹے بڑے پارٹ کو بنانا, تخلیق کا مرحلہ. چھوٹے بڑے پارٹ کو ملا کر کے مشین کی شکل دے دینا, یہ ہے تسویہ. اور مشین کا ایکسپائری ڈیٹ کیا ہے پوری تفصیل کے ساتھ, یہ تقدیر. اور اب چوتھا مرحلہ ہے کرنٹ ڈال دینا. بغیر کرنٹ کے مشین چلنے والی ہی نہیں ہے. یہ کرنٹ کیا ہے؟ ہدایت, ہدایت. اور اس کرنٹ کے چالو کرنے کے لیے ایک بٹن ہوتا ہے, وہاں جب بٹن دبائیں گے تب کرنٹ چلے گا اور پھر مشینوں میں آئے گا. یہ بٹن کا دبانا یہ امر ہے, یہ امر ہے. بتائیے اگر بٹن کو پش نہ کیا جائے مشین ڈیڈ رہے گی. اللہ تبارک و تعالی نے فرمایا ایسے ہی ہم نے چیزوں کو خلق کیا ہے, پھر اس کی فٹنگ کی ہے, پھر ہم نے اس کی تقدیر مقرر کی ہے, اور اس کے اندر کرنٹ ڈالا ہے روح. اور یہ کرنٹ کب آتا ہے؟ جب ہم ایک بٹن پش کرتے ہیں. امر مینس حکم, جب ہم حکم دیتے ہیں بٹن پش کرتے ہیں تب وہ کرنٹ آتا ہے. اب اگر سورہ آلہ کی پہلی آیات کو سامنے رکھا جائے تو یہ بات بالکل واضح ہو جاتی ہے. یوں پڑھتے ہیں ہم, سبح اسم ربک الاعلی الذی خلق خلق فسوا والذی قدر فہدا. دیکھیے وہی ترتیب ہے, سبح اسم ربک الاعلی الذی خلق. دیکھو خلق پہلے, چھوٹے بڑے پرزے بنا لیے گئے, فسوا پھر فٹنگ, والذی قدر پھر ایکسپائری ڈیٹ پوری تفصیل کے ساتھ, قدر فہدا پھر کرنٹ ڈال دیا گیا. یہ چار مرحلے ہیں جو الگ ترتیب سورہ آلہ میں بیان کر دیے گئے ہیں. اور یہ کرنٹ کب آتا ہے؟ جب امر ہوتا ہے تب. قل روح من امر ربی, روح کرنٹ ہے. اور آتی کیسے ہے روح؟ جب ہم ایک بٹن پش کرتے ہیں. بس اتنا سمجھ لو. اب وہ بٹن کیا ہے اگر ہم سمجھائیں تو تمہاری سمجھ میں نہیں آئے گا. تم تو بغدادی قاعدے کا علم رکھتے ہو اور سوال بخاری شریف کے ترجمۃ الباب کے اسرار رموز کے بارے میں ہے, نہیں سمجھایا جا سکتا اس کا. ایک نقطہ اور معلوم ہوا کہ سائنس کے پاس کیا کا جواب تو ہے, کیوں کا جواب تو اس کے پاس بھی نہیں. مثلا پوچھا جائے واٹ از واٹر, پانی کیا ہے, پانی کیا ہے, تو آپ کیا بولیں گے؟ یہ H2O کے تناسب سے بنا ہے, H2O یعنی ہائیڈروجن کے دو حصے اور آکسیجن کے ایک حصے سے مل کر کے بنا ہے. یہ کیا کا جواب ہوا؟ پانی کیا ہے, واٹ از واٹر, پانی کیا ہے, جواب H2O کے تناسب سے بنا ہے, ہائیڈروجن کے دو حصے اور آکسیجن کے ایک حصے سے. اب سوال اگلا ہو رہا ہے, ہائیڈروجن کے دو حصوں اور آکسیجن کے ایک ہی حصے سے کیوں پانی بنا ہے؟ سائنس چپ, ایسا کیوں ہوتا ہے معلوم نہیں. تو سائنس کے پاس کیا کا جواب تو ہے, کیوں کا جواب نہیں ہے. ہائیڈروجن کیوں ہے معلوم نہیں, کیوں کا جواب نہیں. نیز یہ بھی نقطہ معلوم ہوا کہ اگر کسی چیز کی حقیقت کا علم نہ ہو تو اس کے وجود سے انکار نہ کیجئے. ہائیڈروجن کی حقیقت کا علم نہیں, آپ انکار کریں گے؟ روح کی حقیقت کا علم نہیں, آپ انکار کریں گے؟ ایسے ہی اللہ تبارک و تعالیٰ کی کنہ کا ادراک آدمی نہیں کر سکتا, اللہ کے وجود کا بھی انکار کرنا جہالت اور نادانی ہے. کسی چیز کی حقیقت کو نہ سمجھنا اس وجہ سے اس کا انکار کر دینا تو جہالت اور نادانی ہے. بہت ساری چیزیں ایسی ہیں جن کی حقیقت کے بارے میں آدمی کو علم نہیں ہے لیکن اس کو مانتا ہے. تو ایسے ہی اللہ تبارک و تعالیٰ کی کنہ کا ادراک اگر نہ ہو سکے تو آدمی یہ نہیں کہہ سکتا کہ اس کی حقیقت کا علم نہیں ہے لہذا وہ موجود ہی نہیں ہے.
اس سے یہ نقطہ بھی نکلا. ایک نقطہ اور بتانا چاہتا ہوں, یہ لے کر کے جاؤ آج. ایک ہے نفس, ایک ہے روح. یہ نفس اور روح کیا ہے؟ میاں بیوی ہیں دونوں, دونوں میاں بیوی. نفس تو پہلے ہی تھا اندر بدن میں, اللہ تعالیٰ نے روح باہر سے بھیجی ہے. روح اوپر سے آتی ہے, جہاں سے آتی ہے وہیں چلی جاتی ہے. تو نفس پہلے اندر تھا آلریڈی, روح کو باہر سے بھیج کر کے دونوں کی شادی کرا دی گئی. اگر روح غالب آ جائے نفس کے اوپر, یعنی شوہر غالب آ جائے بیوی کے اوپر, زیادہ تر لڑکا ہوتا ہے نا, اچھے اعمال ہوں گے. بیوی غالب آ جائے شوہر کے اوپر, لڑکی ہوتی ہے. تو ایسے ہی روح غالب آ جائے نفس کے اوپر تو آدمی اچھے عمل کرتا ہے, اور نفس غالب آ جائے روح کے اوپر تو آدمی برے اعمال کرتا ہے. دونوں میاں بیوی ہیں, دونوں کی شادی کر دی گئی ہے, یہ یاد رکھیے. لہذا کوشش یہ کرو کہ روح کو غالب کر دو نفس کے اوپر. غالب کب ہوتا ہے نفس کے اوپر روح کا معاملہ؟ جب یہ نفس نفس مطمئنہ بن جاتا ہے. ایسی بیوی بن جاتا ہے شوہر کہے یہ کرنا, جی حضور یہ کرنا ہے, جی حضور یہ نہیں کرنا, جی نہیں کرنا. بس بیوی کا کام صرف جی حضور ہی کہنا رہ جائے تو سمجھو یہ نفس نفس مطمئنہ ہو گیا, ورنہ نفس امارہ ہے. تو نفس امارہ, نفس لوامہ, نفس مطمئنہ. اب آپ کو کوشش یہ کرنا ہے کہ روح کو اتنا غالب کر دو کہ وہ نفس نفس مطمئنہ بن جائے, اس بیوی کی طرح جو شوہر کی ہر بات کے اوپر بولے جی حضور, اسے ہی کرنا. اس کے لیے بہت مجاہدے, بہت ریاضت کی ضرورت ہے. بیویوں کو سدھارنا اور اس مرحلے میں لے آنا کہ ہر بات پر جی حضور کہنے لگے, بہت مجاہدے اور بڑی ہی ریاضت کی ضرورت ہے. ایسے ہی رام نہیں ہوتا یہ معاملہ, کنٹرول میں نہیں آتی یہ. ایک پولیس صاحب کہنے لگا نہ جانی کون سی مخلوق ہے یہ. میں نے کہا مولانا ایسا مت بولو, مخلوق ہے یہ. ارے مخلوق ہے, آپ بھی تو مخلوق ہیں. اس کے بعد سورہ بنی اسرائیل کا اختتام اس آیت کریمہ سے ہو رہا ہے. وَقُلِ الْحَمْدُ لِلَّهِ الَّذِي لَمْ يَتَّخِذْ وَلَدًا وَلَمْ يَكُنْ لَهُ شَرِيكٌ فِي الْمُلْكِ وَلَمْ يَكُنْ لَهُ وَلِيٌّ مِنَ الذُّلِّ وَكَبِّرْهُ تَكْبِيرًا. دیکھو اللہ تبارک تعالیٰ فرماتا ہے میری عظمت کو تم نہیں سمجھتے, سمجھو کہ مجھے چھوٹے سے مدد لینے کی ضرورت نہیں. وَكَبِّرْهُ تَكْبِيرًا, اس لیے کہ میں اکبر ہوں. یہ ہے اکبر کا معنی. زندگی بھر مسلمان اذان کا مطلب نہیں سمجھتا ہے. میرا خیال ہے کہ اکبر کا مطلب وہ اکبر آدم سمجھتا ہوگا. اللہ اکبر, اکبر کا مطلب کیا؟ بڑا ہے سب سے. وہ چھوٹے سے مدد نہیں لیتا اس لیے کہ بیٹا چھوٹا ہوتا ہے باپ سے. لم یتخذ ولدا, اس نے بیٹا نہیں بنایا. جیسے بوڑھے ہوتے ہیں اپنے بیٹے کو بڑھاپے کا سہارا سمجھتے ہیں, تو میں چھوٹے سے مدد نہیں لیتا میرا کوئی بیٹا ہو. اس لیے کہ باپ بڑا ہوتا ہے بیٹا چھوٹا ہوتا ہے, باپ محتاج ہو جاتا ہے بیٹے کا. میرے بیٹا نہیں ہے, میں نے بیٹا نہیں بنایا, چھوٹا ہے, چھوٹے سے میں مدد لوں. اور ولم یکن لہ ولی من الذل, ولی جو ہوتا ہے سرپرست, وہ بڑا ہوتا ہے. مجھے کسی بڑے سے بھی مدد لینے کی ضرورت نہیں, اس لیے کہ مجھ سے بڑا کوئی ہے ہی نہیں. میرے برابر اس کی بھی تردید کر دی گئی. ولم یکن لہ شریک فی الملک, کوئی میرا شریک بھی نہیں. چھوٹے سے بھی مدد لینا نہیں, مساوی سے بھی ایکول ہو ہی نہیں سکتا میرا کوئی, سے مدد لینے کی کوئی ضرورت نہیں, مجھ سے بڑا کوئی ہے ہی نہیں, مدد لینے کی ضرورت ہی نہیں. وَكَبِّرْهُ تَكْبِيرًا, جب یہ ثابت ہو گیا کہ نہ میں چھوٹے سے مدد لیتا, نہ بڑے سے مدد لیتا, نہ میرا کوئی مساوی ہے, تو میں ہی سب سے بڑا ہوا, لہذا میری کبریائی بیان کرو. وَكَبِّرْهُ تَكْبِيرًا, سب سے زیادہ میری تعریف بیان کرو.
اس کے بعد سورہ کہف شروع ہوتی ہے، اس کا بیشتر حصہ اسی 15ویں پارے میں ہے، تھوڑا سا حصہ اس کا 16ویں پارے کے اندر ہے، لہذا مناسب یہ سمجھتا ہوں کہ کل 16ویں پارے کی تفصیل کرتے ہوئے سورہ کہف کو اس کے ساتھ ملا لوں، اس لیے کہ وہ سورہ سورہ اسرار ہے، وقت کی قلت کی وجہ سے آج ہم بیان نہیں کر سکتے، کل 16ویں پارے کے ساتھ انشاءاللہ اس کو ملا کر پوری تفصیل کے ساتھ آپ کے سامنے بیان کریں گے. اللہ ہمیں نیک عمل اور اچھی سمجھ کی توفیق عطا فرمائے. واخر دعوانا الحمدللہ رب العالمین.